रहीम अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, फिरौन ने हजारों मासूम बच्चे क्यों कत्ल करवाए थे? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कैसे उस कत्ल गारत से महफूज रखा, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज की वीडियो में हम आपको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश व परवरिश का ईमान अफरोज वाक़या सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दौर गुजरने के काफी अरसा बाद जब मिस्र का इक्तिदार कप्तियों के पास आया तो उन्होंने अपने दौरे इक्तिदार में बनी इसराइल का जोर तोड़ने के लिए हर हरबा आजमाया। इसराइलियों को न सिर्फ जलीलो ख्वार किया जाता बल्कि उनसे अदना दर्जे की खिदमात ली जाती। उन्होंने ये पॉलिसी भी इख्तियार की कि किसी तरह बनी इसराइल की बढ़ती हुई आबादी को कम किया जाए। वो बनी इसराइल के लड़कों को पैदाइश के वक्त कत्ल करने लगे। सिर्फ उनकी लड़कियों को जिंदा रहने दिया जाता ताकि रफ्ता रफ्ता बनी इसराइल की औरतें उनके तसर्रुफ में आ जाएं और उनसे कप्ती नस्ल पैदा हो। कप्ती बनी इसराइल की अहमियत समझते और खुद को उनसे ज्यादा ताकतवर ख्याल करते थे। उस दौर में मिस्र का बादशाह फिरौन कहलाता था। वो न सिर्फ बादशाही के ज़ौम में मुब्तला था बल्कि नाउज़ुबिल्लाह खुदाई का भी दावेदार था। उसने मुआशरे को मुख्तलिफ तबकात में तकसीम कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत फिरौन की सरकशी और हठधर्मी की रविश का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह अल कसस में यूं बयान फरमाता है, इन्न फिरऔन अला फिल अर्द वजअल अहलहा शियअन यस्तदइफु ताइफतम मनहुम युदब्बहु अबनाअहुम व यस्तहयी निसाअहुम इन्नहु कान मिनल मुफसिदीन। यकीनन फिरौन ने जमीन में सरकशी कर रखी थी और वहां के लोगों को गिरोह गिरोह बना रखा था और उनमें से एक फिरके को कमजोर कर रखा था और उनके लड़कों को तो ज़िबा कर डालता था और उनकी लड़कियों को जिंदा छोड़ देता था। बेशक शुबा वो था ही मुफसिदों में से। नाजरीन, फिरौन ने न सिर्फ तागूती रविश अपनाई बल्कि वो जाबिर और सरकश भी हो गया था। वो बागी ये भूल गया था कि बनी इसराइल किस नस्ल से ताल्लुक रखते हैं। वो अल्लाह के खलील हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से और अपने दौर के बेहतरीन लोगों में से हैं। वो जालिम और काफिर बादशाह बनी इसराइल की नस्ल कुशी पर उतर आया और ये भूल गया कि ये कौम रब्ब करीम की पसंदीदा तरीन कौम है। नाजरीन, कुछ लोग ख्याल करते हैं कि फिरौन मिस्र को काहिनों ने बताया था कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो उसकी हलाकत व तबाही का बायस बनेगा। कुछ का गुमान है कि फिरौन को उस कबी फेल पर उभारने वाले खुद बनी इसराइल के लोग थे जो अपना कलाम दोहराते रहते जिसमें एक बच्चे की बशारत का जिक्र था जो बनी इसराइल को फिरौन के तसल्लुत से आजाद करवाएगा। जबकि एक रिवायत के मुताबिक फिरौन ने एक ख्वाब देखा जिसका बयान कुछ यूं है कि बैतुल मुकद्दस की तरफ से एक आग मिस्र की जानिब बढ़ रही है जिससे तमाम शहर और कप्ती नस्ल के लोग जल जाते हैं मगर वो आग बनी इसराइल पर बेअसर रहती है। नाजरीन, फिरौन ने जब उस ख्वाब की ताबीर पूछी तो उसको एक बच्चे की पैदाइश के बारे में बताया गया जो उसको तख्त व ताज से बेदखल करने वाला है। तब ही उसने बनी इसराइल के लड़कों को कत्ल और लड़कियों के जिंदा रहने का हुक्म सादिर किया। फिरौन की सल्तनत में जो भी लड़का पैदा होता उसे कत्ल कर दिया जाता और फिरौन के जल्लादों ने तकरीबन 30,000 मासूम बच्चों को मौत के घाट उतारा। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनी इसराइल को क़यादत और रहनुमाई अता करने का इरादा फरमाया ताकि वो जमीन पर हुक्मरान और फरमारवा हों। तब ही उस बच्चे ने दरिया में आंख खोली जिसको लोग मूसा अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं। कुरान पाक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान बताया जाता है। नाजरीन, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो आपके वालिदैन सख्त परेशान हुए कि बच्चे को कैसे महफूज रखा जाए। 3 महीने तक बच्चे की पैदाइश से मुताल्लिक किसी को भी खबर न होने दी। आपकी वालिदा माजिदा बहुत परेशान होती और रोती रहती। आखिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपकी वालिदा के दिल में एक अजीब तरकीब डाली कि तुम एक संदूक तैयार करो जो मजबूत और पानी से महफूज हो। उसमें मासूम बच्चे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को रखकर दरिया में छोड़ दो।
بے فکر رہو، دیکھو میں کیا کرنے والا ہوں، ان قریب حضرت موسیٰ کو آپ کی طرف لوٹا دوں گا۔ ناظرین، والدہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو صندوق میں لٹا کر دریا میں چھوڑ دیا اور اپنی بڑی صاحبزادی سے کہا کہ تم بھی دریا کے کنارے چلتی جاؤ اور دیکھو یہ صندوق کہاں جاتا ہے۔ آپ کی بہن دریا کے کنارے چل رہی تھی کہ صندوق بہتا ہوا اس نہر میں چلا گیا جو فرعون کے باغ تک جاتی تھی۔ فرعون اس وقت اپنی اہلیہ حضرت بی بی آسیہ سلام اللہ علیہا اور دیگر افراد کے ہمراہ باغ کی سیر کر رہا تھا۔ نہر میں صندوق دیکھ کر لوگ اسے فرعون کے پاس لے آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے یہ تمام حال والدہ کو جا کر بتایا۔ والدہ غم سے نڈال ہو کر اللہ رب العزت کے حضور سجدہ ریز ہو گئیں۔ ادھر جب فرعون نے صندوق کھول کر دیکھا تو ایک نوزائیدہ معصوم بچہ لیٹا ہوا تھا۔ اس نے حامان سے کہا کہ یہ وہی لڑکا تو نہیں جس کے بارے میں نجومیوں نے مجھے خبردار کیا تھا۔ اسے فوراً مار ڈالنے کا حکم دیا گیا، مگر فرعون کی اہلیہ نے یہ کہہ کر ان کو قتل کرنے سے روکا کہ اس خوبصورت بچے کو میں قتل نہیں کرنے دوں گی۔ فرعون نے اپنی بیوی حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا کی بات مان لی اور بی بی آسیہ سلام اللہ علیہا نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیا۔ دائیوں کو حکم دیا کہ اسے دودھ پلاؤ، مگر آپ علیہ السلام کسی کا دودھ نہ پیتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن جو بار بار انجان بن کر فرعون کے دربار میں آتی تھی، اپنی والدہ کو بلا لائیں۔ والدہ نے جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام کو لیا، انہوں نے اپنی والدہ کا دودھ پینا شروع کر دیا۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا۔ جب آپ علیہ السلام 3 برس کے ہوئے تو ایک دن حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا نے آپ کو فرعون کی گود میں بٹھایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کی داڑھی پکڑ کر اس قدر زور سے کھینچی کہ چند بال بھی ہاتھوں میں آ گئے۔ فرعون غصے میں لال پیلا ہو گیا اور کہنے لگا، یہی ہے وہ جو میری سلطنت کو برباد کر دے گا۔ چنانچہ فرعون نے آپ کو پھر قتل کرنا چاہا، مگر حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا نے ایک بار پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا۔ اس کے بعد فرعون نے کبھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف توجہ نہیں دی۔ وقت گزرتا رہا یہاں تک کہ آپ 23 برس کے ہو گئے۔ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام دریائے نیل کے کنارے نماز پڑھ رہے تھے کہ اچانک فرعون کا نوکر وہاں سے گزرا اور کہنے لگا، یہ عبادت کس کے لیے کر رہے ہو؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اپنے رب کے لیے۔ اس نے کہا، یہ عبادت اپنے باپ فرعون کے لیے کیوں نہیں کرتے؟ کیا فرعون کے علاوہ بھی کوئی رب ہے؟ اس نے یہ خبر فرعون تک پہنچا دی۔ بس اسی وقت سے فرعون کھلی دشمنی پر اتر آیا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر کی سرزمین کو خیر آباد کہہ کر مدین چلے گئے۔ جب آپ علیہ السلام کی عمر 40 سال سے زیادہ ہوئی اور نبوت بھی مل گئی تو فرعون کے دربار میں دعوت توحید دینے تشریف لائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے سامنے 2 باتیں رکھی، ایک یہ کہ تم خود ایمان لاؤ اور دوسری یہ کہ بنی اسرائیل کی قوم جسے تم نے غلام بنا رکھا ہے اسے آزادی دے دو۔ بنی اسرائیل شام کے باشندے تھے اور وہاں جانا چاہتے تھے، مگر فرعون نے انہیں زبردستی روک رکھا تھا۔ وہ 400 سال سے اس کی غلامی کر رہے تھے۔ اس وقت ان کی تعداد 6,23,000 تھی۔ پیغام حق سن کر فرعون سے جواب نہ بن سکا۔ اس نے بات کو مذاق میں اڑانے کی کوشش کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جرأت مندی سے کہا، اے فرعون، تیرے پاس اگر کوئی دلیل ہے تو ظاہر کر۔ فرعون لاجواب ہو گیا، اس لیے الٹا مطالبہ کر دیا کہ اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو اپنے معجزات ظاہر کرو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر ماری۔ لاٹھی زمین پر گرتے ہی نہایت ڈراؤنی شکل والا بڑا سانپ منہ پھاڑے اور پھمپھاتے ہوئے ظاہر ہوا اور فرعون کی طرف بڑھا۔ فرعون تخت سے کودا اور چلا کر کہنے لگا، اے موسیٰ، اسے روکو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے پکڑا تو وہ پھر لاٹھی بن گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال کر نکالا تو وہ چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ فرعون اور اس کے درباری لاجواب ہو گئے، لیکن ضد کی بنا پر ماننے سے انکار کر دیا۔ کھلے معجزات دیکھ کر درباریوں نے فرعون سے کہا، موسیٰ بڑا جادوگر ہے، اس کا ارادہ ہے کہ تمہیں تمہاری سرزمین سے نکال دے۔ ادھر قوم معجزات دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے لگی۔ تب اللہ رب العزت کا حکم آیا
کہ میرے بندوں کو راتوں رات مصر سے نکال کر اپنے باپ دادا کی سرزمین کی طرف لے جاؤ، یعنی مصر سے فلسطین منتقل کر دو۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام 6 لاکھ افراد کو لے کر جب دریائے نیل پہنچے تو اللہ کے حکم سے دریا میں خشکی کے 12 راستے بن گئے۔ فرعون کو صبح خبر ہوئی تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو قتل کرنے کے لیے فوج کے ساتھ دریا کے انہی راستوں میں جیسے ہی داخل ہوا، اسی وقت اللہ کے حکم سے دریا دوبارہ جڑ گیا اور اسے چاروں طرف سے اللہ رب العزت کے عذاب نے آ لیا۔ فرعون پر سکرات کا غلبہ ہونے لگا، وہ کہنے لگا میں ایمان لاتا ہوں واقعی موسیٰ کے رب کے سوا کوئی دوسرا خدا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا عذاب دیکھنے کے بعد ایمان لانا نفع نہیں دیتا، چنانچہ فرعون پانی میں غرق ہو کر ہلاک ہو گیا۔ لہروں نے اسے دریا کے کنارے پھینک دیا، اللہ نے اس کی ناش کو دنیا میں قیامت تک کے لیے نشان عبرت بنا دیا۔ آج بھی اس کی لاش مصر کے عجائب گھر میں پڑی دعوت عبرت دے رہی ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔